السلام علیکم نٹ ٹاک دکھنے پہ یوٹیوب چینل پنجاب ٹیک کر ویلا اے سیں قبضہ گروپ آیا کھڑا سارا ٹیبا ماریا پہ ٹیبے دے نال مٹی لاندی پئی اے ریڈ کو بلیڈ چلدا کھڑے ترائے لوڈر لگے کھڑن سامنے تو اپنی درتے پہ ہو سن ترائے لوڈر چل دے کھڑن دے قبضہ گروپ پہ سارا قبضہ تھینا پہ استاد کوڑا گانے کو پھوکے بیٹھے قبضہ گروپ سارے چاہیے ہیں ساری مشینری چلتی پڑی فرنٹ پلیٹ کھڑے تھی تمہارے سامنے تو لیدر پلیٹ کھڑے تھی پر وہ کار جلدی کار آئی کھڑی ہے ایسے ہی سارے ہی سے اکٹھے نہ ٹرائل اوور کھڑے ایک کی زمین سوچ پہ آئی کہ دن ایک پورا پا زمین ہے انہیں مٹی جام ہوئی ہے دیکھو پلیٹ والی گڈی میں تو پاؤں گی بھائی آدھے استاد تھوڑا پیچھو آتا پہ میرے دوستان کو پٹواری سارا کچھ کہیں آیا کھڑے جبکہ وکیل جی زمین کی دیو آپ وکیل ہے وکیل فرنٹ پلیٹ لیدر پلیٹ کھڑے دیا سامنے یہ چل دے استاد پرچی والا ہے یہ پرچہ لینا کھڑے استاد آصف دے دیا او آصف سامنے استاد پانی پینے بیٹھے ایک لوڈر روڈ پر سامنے چلتا کھڑے بیا اے لوڈر چلتا کھڑے بیا ایڈو کھڑے دیا ترائے ترائے لوڈر سوٹے ترائے لوڈر اے پوری امیر بھائی سامنے کھڑے دیا اے ملک مون دے تا لوڈر چلدا کھڑے وے اے ملک مون دے تا اے یار ملک دے تا اے اے تو نوناری ہے پر جلال پور تے نوناری ہے جلال پور تے اے گجا دوہاں مرے نا کنے دوہاں چیک کرو اے طرح دا میسج کا نہیں مرے اے آگا چاہتے سی اے ایک لوڈر او چلدا کھڑے بیا لوڈر اے چلدا کھڑے اے بڑی امیر بھائی دا لوڈر ہے او ملک منت زہر دا ہے دھوئے چیک کرو لوڈر دے دھوئے ہی میں مرے دیکھنے کیا بات ہے بڑے دھوئے یہ دھوئے نوناری مار کان دا پنجی اے اون کک کر سامنے جاتا پہ اون دے کول شروع تھی نہیں پئی میں کوٹھے دے یہ ہی میں آندی پئی ہے تو یہ تو سامنے بھرا نہیں دیتا پیو تو یہ تو نہیں والے ہی میں یکا ہی میں سمجھو کب جائے اے ملک حاجی اتنے بیٹھے دیا ملک حاج استاد حاجی اوئے او ماما اوئے اے بھائی سنتا ہی نہیں اے گدی تے پر مصروف ہے اے والے تے پھو وچ گدی وجہ مائے اے تے پر مصروف ہے استاد ہوں تو آپ لوڈر جی کہنے پہ ہیں پہلا لوڈر ایک کھڑے تھی ہے دھوئے دوجا لوڈر ہی کھڑے تھی ہے دوے دوجا لوڈر ہی گئے اوپر ہوں تریجا لوڈر کھڑے تھی ہے ترائے لوڈر لگے کھڑے ہیں ایک بندے دے سارے قبضہ تھی نا پہ قبضہ دے ویچ لگے کھڑے ایک مربع زمین دائی تھا یہ تھا قبضہ تھے سامنے تو کار نظر تھی پہ کار رہی کھڑی ہے بندہ زمین لایا کھڑے آپ وکیل ہے نال ٹریکٹر کھڑے ایک بی آئی ڈو لیدر پلیٹ کھڑے تھی سامنے تو یہ ٹی وی دے اوتے سے ٹینے کھڑے ہیں مٹی ایک پر نال سی پیک چلتا پہ نال سی پیک ہے بالکل تو نظر دی پہ ہوتی سی پیک پہ او کینٹینر سامنے میں دا پہ بیا ٹرک میں دا پہ یہ بڑے کا دور رہا ہے
Da potere mette nella mette e ecco con già che ne per usa samme le ne torto in gestali per amana me già che i vada ne mette per l'anno basta da dei che in alle le ne già che ne samme l'odor per una grade usa a poggia dei già che i vada mette che ti vada ਇਹ ਕਬਜ਼ਾ ਦੇਣਾ ਪਿਆ ਇਹ ਕਬਜ਼ੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਟ੍ਰਾਇਲ ਆਰਡਰ ਲਾ ਕੇ ਟ੍ਰਾਇਲ ਆਰਡਰ ਇੱਕ ਮੁਕਾਏ 400 ਲੋਡੈਂਗ ਫੌਜੀ ਅਮੀਰ ਭਾਈ ਮੁਕਾਏ 400 ਲੋਡੈਂਗ ਰੇਟ ਉਹ 400 ਨਾਲ ਗੈਨ ਕੇ ਕੰਮ ਪਿਆ ਨੂੰ ਨਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਜਦ ਟ੍ਰਾਇਲ ਹੋ ਉਹ 100 ਰੁਪਿਆ ਤੇ ਥਾ ਜਾ ਤਰੋ ਗਏ ਉਹ 300 ਦੇ ਕਰਨ ਦੇ ਖੜੇ ਨੇ ਸਾਡੇ 300 ਦੇ ਕਰਨ ਦੇ ਖੜੇ ਨੇ ਪਿਆ ਜਾ ਰਹਾ ਹੈ ਜੋ ਲੋੜ ਆ ਰਹੇ ਉਹ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਰਹੇ